بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، ناظرين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم کے عنوان سے اپنے اس پروگرام کے ہمراہ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، اور اس سے قبل گزشتہ نشست کے موقع پر ذکر خیر چل رہا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ابو العاص ابن الربیع العبشمی رضی اللہ عنہ کے حالات زندگی کے بارے میں اور اس تعلق سے فی الحال ہم گفتگو کر رہے تھے، اس دور کی جو کہ ان کی زندگی کا بالکل ابتدائی دور تھا، حتیٰ کہ ظہور اسلام سے بھی قبل کا جو زمانہ تھا اس زمانے کی ہم گفتگو کر رہے تھے، بات چیت کر رہے تھے، اور سلسلہ کلام ابو العاص کے حوالے سے یہاں تک پہنچا تھا کہ یہ ام المؤمنین حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے بھانجے تھے، اور پھر یہ کہ حضرت خدیجہ نے، بلکہ دونوں میاں بیوی یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی زوجہ محترمہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا، ان دونوں نے جو ان کی بڑی صاحبزادی تھی یعنی زینب رضی اللہ عنہا، ان کی شادی کر دی تھی ابو العاص ابن الربیع کے ساتھ، اور یوں ان دونوں نے ابو العاص کو، اس نوجوان کو کہ پہلے ہی یہ بھانجا تھا حضرت خدیجہ کا، اور یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی بہت گہرے تعلقات تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ ابو العاص کو بہت ہی پیار اور محبت اور شفقت کا معاملہ ان کے ساتھ کیا کرتے تھے، اور اب مزید یہ کہ فرزندی میں بھی لے لیا تو یوں رشتہ اور تعلق مزید مضبوط ہو گیا، مستحکم ہو گیا. اور ناظرین کرام، اس شادی کے بعد یعنی زینب اور ابو العاص کی شادی کے بعد ابھی مختصر زمانہ ہی گزرا تھا کہ شہر مکہ نور نبوت سے جگمگانے لگا، خالق ارض و سما کی طرف سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمیشہ کے لیے، قیامت تک کے لیے، تمام دنیا انسانیت کے لیے رہبر و رہنما بنا کر بھیجا گیا، یعنی اللہ عز و جل کی جانب سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت و رسالت سے سرفراز کیا گیا، نبوت عطا کی گئی. اور نہ صرف یہ کہ نبوت عطا کی گئی، بلکہ اشرف الانبیاء والمرسلین اور خاتم الانبیاء والمرسلین یعنی آخری نبی، گزشتہ تمام انبیاء کرام علیہم السلام کی یہ جو انتہائی مقدس ترین جماعت تھی، ان سب میں سب سے افضل و برتر، سب سے اشرف و بہتر، اور پھر یہ کہ نبوت و رسالت کا وہ مبارک سلسلہ کہ جس کی ابتدا ہوئی تھی آدم علیہ السلام سے، اور مختلف زمانوں میں، مختلف اوقات میں، اور مختلف مقامات پر یہ جو سلسلہ تھا، یہ مختلف مقامات سے ہوتا ہوا، مختلف اوقات سے ہوتا ہوا یہ سلسلہ کہ جس کی ابتدا ہوئی آدم علیہ السلام سے، اب یہ سلسلہ مکمل ہو گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اس مبارک سلسلے کی تکمیل ہو گئی. اور اس کے بعد ناظرین کرام، اللہ کے حکم کی تعمیل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا یہ دین برحق، جب یہ پیغام اللہ کے بندوں تک پہنچانے کا سلسلہ شروع کیا، تو بالکل ابتداء میں ہی کہ ابھی باقاعدہ علی الاعلان یا اس سے بھی پہلے خفیہ طور پر یہ پیغام جو پہنچانے کا سلسلہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شروع فرمایا تھا، تو ابھی تو اس کی نوبت بھی نہیں آئی تھی، اس سے بھی پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو افراد خانہ تھے، اپنے گھر کے افراد، انہوں نے اس دعوت پر لبیک کہتے ہوئے
دعوت حق پر لبئی کہتے ہوئے سر تسلیم خم کرتے ہوئے دین برحق کو قبول کیا جو اپنے گھر کے افراد تھے. مثلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا, سب سے پہلے انہوں نے دین برحق قبول کیا, انہیں یہ بہت بڑا اعزاز حاصل ہے. اور پھر اسی طرح ان دونوں کی جو صاحبزادیاں تھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, وہ لاڈلی بیٹیاں زینب, رقیہ, ام کلثوم اور سب سے آخر میں سب سے چھوٹی فاطمہ, ان سبھی نے دین اسلام قبول کر لیا سب سے پہلے. اور یہاں ناظرین کرام ایک بہت ہی پتے کی بات, بڑی قیمتی بات, راز کی بات کہ جس کے بارے میں غور کیا جانا بہت ضروری ہے, وہ یہ کہ اگر ہم اس بارے میں غور کریں تو یہ بات, یہ قیمتی بات عیاں ہوتی ہے کہ دیکھیے بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کوئی انسان, لوگ یہ سمجھا کرتے ہیں کہ یہ تو بہت ہی عظیم انسان ہے, بہت اچھا, بہت شریف, بڑا پہنچا ہوا, اس کی شرافت کی مثالیں دیا کرتے ہیں, لیکن عین ممکن ہے کہ شاید اس کی شخصیت میں, اس کے اخلاق و کردار میں کوئی ایسی کمزوریاں ہوں, کوئی ایسی خامیاں ہوں, کوئی ایسا نقص ہو کہ دور رہنے والوں کو اس کی خبر نہ ہو, کہ ان کی آنکھوں سے وہ خامی اور وہ عیب پوشیدہ ہو. شاید وہ لوگ جو اس کے انتہائی قریبی ہیں, اپنے گھر کے افراد ہیں, شاید انہیں اس شخص کے کسی ایسے عیب کے بارے میں علم ہو کہ باہر والوں کو, کہ جو گھر سے باہر رہا کرتے ہیں, انہیں اس بارے میں کوئی خبر نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ بالکل برعکس نظر آتا ہے کہ سب سے پہلے جن لوگوں نے اس دعوت پر اپنا سر تسلیم خم کیا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے لیے رہبر و رہنما قبول کیا, اللہ کی طرف سے بھیجا گیا رسول تسلیم کیا سب سے پہلے جن لوگوں نے, یہ کوئی غیر نہیں ہے, یہ گھر سے باہر رہنے والے لوگ نہیں ہیں کہ شرافت کے معترف ہیں, صداقت اور امانت و دیانت کے معترف ہیں, صادق و امین کہہ کر ہمیشہ پکارا کرتے ہیں, لیکن یہ سب تو گھر سے باہر کی باتیں ہیں کہ تجارتی لین دین کیا اور شرافت دیکھی, ایمانداری دیکھی اور صادق و امین کہنے لگ گئے, گھر کے اندر کی کیا خبر ہے؟ شاید کوئی عیب ہو کہ باہر رہنے والوں کو تو خبر ہی نہیں ہے, مگر ایسی بات نہیں ہے. گھر کے اندر کے جو لوگ ہیں, اگر خدا نخواستہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق و کردار میں, آپ کی شخصیت میں کوئی عیب ہوتا, کوئی خرابی ہوتی, تو جو گھر کے اندر رہنے والے لوگ ہیں ان سے یہ چیز کبھی پوشیدہ نہیں رہ سکتی تھی کہ زوجہ محترمہ ہیں, بیوی ہیں, شریک حیات کے کتنے سال گزر چکے ہیں ایک ساتھ رہتے ہوئے, سالہ سال کے عرصے گزر چکے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر غالباً 30 سال تھی کہ جب شادی ہوئی تھی حضرت خدیجہ کے ساتھ, اور نبوت عطا ہوئی ہے 40 سال کی عمر میں, تو یہ اتنا زمانہ گزر گیا. ایک ساتھ رہتے ہیں میاں بیوی کی حیثیت سے, تو اگر کوئی عیب ہوتا خدا نخواستہ تو یہ چیز کس طرح چھپ سکتی تھی؟ اور پھر آپ کی بیٹیاں ہیں کہ رات دن ایک ساتھ اور وہیں پرورش پائی ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ناظرین, کہ یہ بات رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلیٰ ترین اخلاق و کردار کا یہ بہت بڑا ثبوت ہے کہ سب سے پہلے انہی لوگوں نے سر تسلیم خم کیا اور دین اسلام قبول کیا کہ جن کا سب سے زیادہ قریبی تعلق تھا. تو ناظرین کرام, آئیے ہم لوٹتے ہیں اپنے اصل موضوع کی جانب کہ گھر کے افراد نے سب سے پہلے دین اسلام قبول کر لیا, اور گھر کے افراد میں ہی زینب بھی شامل ہیں.
اور یہ زینب بیوی ہیں ابو العاص ابن الربیع کی، کہ جو ہمارا موضوع گفتگو ہے، وہ نوجوان، وہ ابو العاص ابن الربیع العبشمی. اور یہ کہ ناظرین، جب یہ واقعہ پیش آیا، بہت بڑا واقعہ، تاریخی واقعہ، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت و رسالت عطا کی گئی، اس موقع پر وہ جو ابو العاص تھا وہ گیا ہوا تھا، وہی تجارتی سفر، وہی تجارت کے سلسلے، کہ ہمیشہ سفر ہی سفر. خود رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کتنے تجارتی سفر کیے تھے. تو ان دنوں ابو العاص وہاں مکہ شہر میں موجود نہیں تھا، بلکہ تجارتی سفر پر باہر گیا ہوا تھا. اب وہ واپس پہنچا مکہ، اپنے گھر پہنچا اور بیوی کو دیکھا، حضرت زینب رضی اللہ عنہا کے بدلے ہوئے طور طریقے دیکھے، کہ رنگ ڈھنگ بدلے ہوئے ہیں اور عبادت کا طریقہ بھی بدلا ہوا ہے. تو حیران ہوا ابو العاص. زینب رضی اللہ عنہا نے تمام صورت حال بیان کی، دین اسلام کے بارے میں معلومات دی اپنے شوہر کو، ابو العاص کو، اور یہ اطلاع دی کہ میرے والد ماجد، میرے والد بزرگوار، اللہ نے اتنے بڑے عظیم ترین شرف اور اعزاز کے لیے انہیں منتخب فرمایا ہے، انہیں نبوت و رسالت سے سرفراز کیا گیا ہے، میرے والد اب اللہ کے نبی ہیں تمام دنیا انسانیت کے لیے اور ہمیشہ کے لیے، قیامت تک کے لیے، اور یہی سچا دین ہے، یہی دین برحق ہے، انسانیت کے لیے اسی دین کو اختیار کر لینے میں ہی صلاح و فلاح اور نجات کا راز پوشیدہ ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. لہذا اے ابو العاص، اے میرے محبوب شوہر، میری یہ خواہش ہے اور تم سے میری یہی گزارش ہے کہ تم بھی ہماری طرح اس دین برحق کو قبول کر لو. مگر ناظرین کرام، ابو العاص کو اس قدر محبت تھی اپنی بیوی کے ساتھ، بہت زیادہ محبت، اور وہ دل و جان سے عزت بھی کیا کرتا تھا، بہت اچھا سلوک کیا کرتا تھا اپنی بیوی زینب کے ساتھ، مگر اس تمام تر عزت و احترام کے باوجود اور اس تمام تر محبت و مودت کے باوجود زینب کو اس وقت انتہائی دکھ اور صدمہ پہنچا، کہ اس تمام تر محبت کے باوجود ابو العاص نے اس بات کو قبول نہیں کیا، اس پیشکش کو اور اس دعوت کو ٹھکرا دیا، اور تمام تر محبت کے باوجود وہ یوں کہتا ہوا وہاں سے اٹھ کر چلتا بنا کہ زینب دیکھو، مجھے تم سے بہت محبت ہے اور میں ہمیشہ تمہاری بہت زیادہ عزت بھی کرتا چلا آیا ہوں اور آئندہ بھی کرتا رہوں گا ہمیشہ، مگر میں اپنے آبا و اجداد کے دین کو نہیں چھوڑ سکتا، کہ یہ تو بہت ہی نازک معاملہ ہے. اور یوں ناظرین کرام، ابو العاص نے یہی فیصلہ کیا کہ اس تمام تر محبت کے باوجود وہ اپنے آبا و اجداد کے دین سے منہ نہیں موڑے گا، دین اسلام کو اس نے قبول نہیں کیا. اور اس کے بعد یہ کہ محترم ناظرین، وقت گزرتا رہا اور رفتہ رفتہ جب یہ تنازعہ اور یہ اختلاف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مشرکین مکہ کے مابین، جب یہ تنازع شدت اختیار کر گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دین اسلام کی طرف انہیں ہمیشہ دعوت دیا کرتے ہیں اور وہ لوگ ہیں کہ ہمیشہ مخالفت پر ہی کمر بستہ رہا کرتے ہیں، یہ جھگڑا، یہ تنازع شدت اختیار کر گیا، بڑھ گیا یہ معاملہ، تو ایک روز جو بڑے بڑے سرداران قریش تھے وہ سر جوڑ کر بیٹھ گئے اور اس سلسلے میں گفت و شنید کرنے لگے، صلاح و مشورے ہونے لگے وہاں اس محفل میں، اور آخر
آپ اس میں وہ یوں کہنے لگے کہ یہ جو محمد ہیں یہ ہمیں غلط اور گمراہ قرار دیتے ہیں، ہمارے آباء و اجداد کو یہ باطل قرار دیتے ہیں، گمراہ قرار دیتے ہیں، اور ہمارے بتوں کو باطل اور لغو کہتے ہیں، ہمارے مذہب کو غلط قرار دیتے ہیں، رات دن ہماری مخالفت پر یہ کمر بستہ رہا کرتے ہیں، اور ہم ہیں کہ ہم نے کیا کر رکھا ہے، ان کی بیٹیوں کو ہم نے اپنے گھروں میں بسا رکھا ہے۔ یہ کتنی بے وقوفی کی بات ہے کہ وہ ہمیں غلط کہتے ہیں، گمراہ کہتے ہیں، اور انہی کی بیٹیوں کو ہم نے بڑی عزت کے ساتھ، بڑی شان اور بڑے آرام کے ساتھ اپنے اپنے گھروں میں ہم نے سجا رکھا ہے، بسا رکھا ہے۔ لہذا کیوں نہ ایسا کیا جائے کہ ان کی بیٹیوں کو طلاق دے کر واپس بھیج دیا جائے، تو بے عزتی بھی ہوگی اور دل شکنی بھی ہوگی اور معاشرے میں رسوائی بھی ہوگی اور محمد اس پریشانی میں مبتلا ہو جائیں گے، اور اس پریشانی کی وجہ سے اور اپنی بیٹیوں کی اس طلاق اور گھر اجڑ جانے کا جو غم ہوگا، اس غم میں جب وہ پھنس کر رہ جائیں گے، تو پھر یہ ہماری مخالفت اور ہمیں غلط کہنا، ہمیں پریشان کرنا، یہ سب کچھ وہ خود ہی بھول جائیں گے۔ لہذا انہوں نے آپس میں یہ عزم کیا کہ یہ تین بیٹیاں ہیں محمد کی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ رقیہ اور ام کلثوم اور زینب، ہر کوئی، ہر خاندان کے جس جس کے گھر میں یہ بیٹیاں آباد ہیں، سب نے آپس میں یہ طے کیا کہ انہیں طلاق دے کر واپس بھیج دیا جائے۔ اور وہ محفل برخاست ہوئی تو اس کے بعد کیا صورتحال پیش آئی؟ ناظرین کرام، انشاءاللہ آئندہ ملاقات کے موقع پر اس سلسلے میں مزید گفتگو کی جائے گی، اور فی الحال ہم آپ سے آج کی اس ملاقات میں اجازت چاہتے ہیں۔ فی امان اللہ، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔